नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों और प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अब सब लोगों की खैरियत अल्लाह करीम से नेक मतलूब हूँ, इस दुआ के साथ कि आप जहाँ कहीं भी हैं अपने औलाद के हमरा अल्लाह ताला आप लोगों को दोनों जहान की खुशी नसीब फरमाए और हर किस्म के दुख दर्द से दूर रखे। और मेरी वो बहनें भाई जिनकी औलाद नहीं है, अल्लाह ताला सुब्हानहू ताला उन्हें भी अपने ख़जानों से नेक और सालिह, उनकी आँखों की ठंडक वाली औलाद नसीब फरमाए और बेरोज़गारों को अल्लाह ताला हलाल और पाक रिज़्क़ का बरकत वाला रोज़गार नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप लोगों का होस्ट भाई फयाज स्टार टीवी की जानिब से एक मुख्तसर सी वीडियो के साथ हाजिर है। जैसे कि मेरे बहन भाइयों, आप लोगों को पता है कि स्टारगुड टीवी एक इस्लामिक चैनल है। इस चैनल के ज़रिए से स्टारगुड टीवी आप लोगों के साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत पे वीडियो शेयर करता है, मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स लेके। जो टॉपिक अच्छा होता है वो आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ कि आप लोग उससे देख के उससे कुछ सीख भी सकें और उससे लुत्फ़अंदोज़ भी हो सकें, और वो एक ऐसा टॉपिक हो कि जो न सिर्फ दुनिया में काम आए बल्कि उखरवी ज़िंदगी में, मौत के बाद वाली जो हकीकी ज़िंदगी है उसमें भी हम लोग कामयाब हो सकें। तो ऐसे टॉपिक लाने की कोशिश करता हूँ, उसी की निस्बत से हम लोग साथ इकट्ठे होते हैं। और मैं आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मशकूर हूँ कि मुझ फ़कीर के साथ आप लोग ताउन करते हो और आप लोग मुझे सपोर्ट करते हो, पसंद करते हो। जितने भी मेरे सीनियर्स हैं, बड़े हैं, छोटे हैं, बहनें हैं, भाई हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला, मेरी दिल दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों को बहुत खुश रखे, हर किस्म की परेशानी से, हर किस्म की तकलीफ़ से अल्लाह ताला आप लोगों को दूर रखे। और चूँकि आप लोग मुझे सपोर्ट करते हो और आप लोग पूरी वीडियो वॉच करते हो और कमेंट्स भी देते हो, लाइक भी करते हो, शेयर भी करते हो, तो ये सिर्फ आप मेरे साथ एहसान नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप लोग दीनी चैनल को सपोर्ट करके उनके साथ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और पूरे आलम के इंसानों के लिए हिदायत का ज़रिया बन रहे हैं। अगर ये चैनल और हमारी वीडियो दुनिया की कहीं पे भी देखी जाती है और वहाँ पे कोई भी बंदा कलमे वाला बन जाए, कुरान वाला बन जाए, तिलावत वाला बन जाए, ज़िक्र अस्कार वाला बन जाए, या कोई हमारी सेहत वाली कोई वीडियो देख ले, कोई वजीफ़ा सीख ले और उसको दुनिया में तशहीर कर दे और अल्लाह की मखलूक के लिए खैर का ज़ामिन हो, खैर व बरकत की, खैर सगारी का पैगाम उन तक पहुँचे, तो इस सब में आप सब लोगों का पूरा कंट्रीब्यूट होगा, आप सब लोगों का भरपूर हिस्सा होगा। अगर खुदा ना खास्ता हम लोग किसी बुरे काम में हाथ डालते हैं, बुरे लोगों को सपोर्ट करते हैं और ऐसे ऑनलाइन और इंटरनेट के सोर्स से हम लोग उसको गलत यूटिलाइज़ करते हैं, तो फिर मेरे भाई दोस्तों उसका खामियाजा भी फिर हमें भुगतना पड़ेगा। लेकिन मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हमेशा के लिए अच्छे काम करने की तौफीक अता फरमाए और स्पेशली मुझे भी कि मैं सही अच्छी वीडियोस अपलोड करता रहूं और आप लोग मुस्तफ़ीद होते रहें। तो मैं बहुत ही ज़्यादा आप लोगों का शुक्रगुजार हूं। आप लोगों आज के जो हमारी वीडियो का टॉपिक है, जैसे कि आप लोगों को पता है कि शाबान का मुबारक महीना है और ये ऐसा मुबारक महीना है, फिर ये ना कहना कि हमें पता नहीं था। आज ही से आप लोग इरादा कर लें और कुरान मजीद की तिलावत शुरू कर दें और जितना भी हो सके एक पारा तिलावत कर सकते हैं, आधा पारा तिलावत कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह की किताब का आप लोग बहुत ज़्यादा तिलावत करते रहा करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह मुज़म्मिल में फरमाते हैं कि ए मेरे पैगम्बर, रात के किसी हिस्से में जितना भी हो सकता है, रात के आधे हिस्से में, यानी कि आधी रात तक जब रात पहुँच जाती है 12 बजे के बाद और आप नींद से उठते हो, तो थोड़ा सा वक्त मुझे दे दिया करो। उस वक़्त में आप मुझे याद किया करो, मेरा ज़िक्र भी किया करो और मेरी किताब की तिलावत भी किया करो। जितनी भी हो सकता है आप करते रहा करो। बेशक इस वक्त जो है रात के आधे हिस्से में ज़िक्र भी बहुत खूब होता है, तिलावत भी बहुत खूब होती है, दुआएं भी अच्छी मांगी जाती हैं और मैं आपकी तरफ मुतवज्जे भी होता हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारा रब हूँ। जब तुम मेरी तरफ मुतवज्जे होते हो तो मैं तुम्हारी तरफ मुतवज्जे हूँ। तो असल में ये जो इशारा था वो अल्लाह के पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो इशारा था कि आप रात के हिस्से में मुझे टाइम दिया करें, बल्कि ये इशारा क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए था एक्चुअली,
کہ اس قیامت تک آنے والے انسان جو ہیں ہم لوگ اس نعمت سے جو ہے محروم نہ ہوں. ہم بھی رات کو اٹھ کے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرتا رہا کریں اور میرے بھائی بزرگوں کو ذکر کرتا رہا کریں اور نوافل پڑھ کے قرآن کی تلاوت کرتے رہا کریں اور جتنا بھی ہو سکتا ہے آپ لوگوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق جوڑ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خوشنودی اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے محنت کرتے رہیں میرے بہنوں بھائی بزرگوں دوستوں. امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ کریں گے. تو آج کی اس ویڈیو میں اللہ پاک کے فضل و کرم سے میں حضرت احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو کہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک رات میں نے خواب دیکھا اور اس خواب میں نے کیا دیکھا کہ میں نے اپنے رب ذوالجلال کے ساتھ ملاقات کی. تو جب میں نے اپنے رب ذوالجلال کے ساتھ ملاقات کی تو میں نے اپنے رب سے پوچھا کہ اے میرے اللہ، تو چونکہ پورے سارے جہانوں کا پروردگار ہے، ساری کائنات کا اکیلا مالک ہے، میں تیرا عاجز و فقیر بندہ ہوں، مجھے اتنا بتا دیجئے کہ آپ کو کن لوگوں سے محبت ہے، کن لوگوں کو آپ بہت زیادہ چاہتے ہیں اور کس بندے کے ساتھ آپ کی خوشنودی ہوتی ہے اور آپ کا قرب ان لوگوں کو حاصل ہوتا ہے، کون سے وہ اسپیشل لوگ ہیں آپ مجھے بتا دیجئے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے خواب میں فرمایا کہ اے احمد بن حنبل، میری محبت ان لوگوں کے ساتھ ہے جو میری کتاب سے محبت کرتے ہیں، یعنی کہ قرآن سے محبت کرتے ہیں، دن رات شب و روز قرآن کی تلاوت میں مشغول رہتے ہیں، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، اس کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں. میری محبت ان کے ساتھ ہے، میری مدد ان کے ساتھ ہے اور میرا قرب ان کو بھی حاصل ہوتا ہے، میری خوشنودی ان لوگوں کو حاصل ہوتی ہے. تو حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا یا اللہ، یہ کون سے لوگ ہیں جن کو قرآن کی سمجھ ہے یا نہیں ہے؟ یعنی ایک تو وہ لوگ ہیں جو ماشاءاللہ دن رات قرآن میں توجہ کرتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں، قرآن کو سمجھ کے پڑھتے ہیں اور پھر اس کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں. ایک تو یہ طبقہ ہوا، اور ایک تو وہ طبقہ ہوا جو کہ بالکل سادہ، جو صرف قرآن پڑھ لیتے ہیں لیکن ان کو سمجھ نہیں آتی اور بغیر سمجھے جو ہے نا وہ پڑھتے جاتے ہیں اور یا اللہ تیری خوشنودی کے خاطر، تیری رضا کے خاطر. تو یہ لوگ بھی شامل ہیں کہ نہیں؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے فرمایا کہ اے احمد بن حنبل، نہیں، میری دونوں کے ساتھ محبت ہے، جن کو سمجھ آتی ہے یا نہیں آتی، جو قرآن کو سمجھتے ہیں اور سمجھ کے پڑھتے ہیں، عمل میں لاتے ہیں، ان کے ساتھ بھی میری محبت ہے، اور جو ترجمہ نہیں سمجھتے، جو معنی نہیں سمجھتے اور پھر بھی شب و روز اس کی تلاوت کرتے ہیں، دن کے کسی حصے میں، رات کے کسی حصے میں، صبح کے کسی حصے میں، شام کے کسی حصے میں، تو میرے ان سب لوگوں سے محبت ہے، انہی لوگوں کو میری خوشنودی حاصل ہوتی ہے، ان لوگوں کو میری محبت حاصل ہوتی ہے. تو میرے بھائیوں بزرگوں دوستوں، اس واقعے سے ہمیں یہ بات ثابت ہمارے سامنے آئی ہے کہ واقعی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتاب جو ہے بہت عظیم کتاب ہے. قرآن مجید ایک بہت ہی اعلیٰ کتاب ہے، عالی شان کتاب ہے، پڑھنے والی کتاب ہے، برکت والی کتاب ہے، رحمت والی کتاب ہے. تو میں اسٹار گڈ ٹی وی کی جانب سے آپ لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ ڈونٹ فارگیٹ دیٹ میرے دوستوں، بھائی بزرگوں دوستوں، کہ قرآن کو مت بھولیے گا، قرآن کو پیٹ پیچھے مت رکھیے گا، قرآن کی تلاوت کیجیے گا. جیسے کہ حدیث شریف ہے کہ تم میں بہترین شخص وہ ہے تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. یہ تم لوگوں میں بہترین شخص ہے. تو میرے بھائی بزرگ اپنے بچوں کو بچپن ہی سے قرآن سکھائیں اور خود بھی سیکھیں. ایک معنی کو اگر ابھی سے ٹائم دیں، ایک لفظ سیکھیں، ایک لفظ کے معنی سیکھیں، ٹھیک ہے، اور آہستہ آہستہ بڑھتے رہیں. تو میرے بھائی بزرگوں دوستوں، اگر اس حالت میں ہمیں موت آتی ہے تو شہادت کی موت ہوگی. جو لوگ علم کی توجہ کی، علم کی روشنی میں آگے بڑھتے ہیں اور اس راستے میں ان کو موت آتی ہے تو ان لوگوں کی موت شہادت میں کنورٹ ہوتی ہے، شہادت قرار پاتی ہے. تو میرے بھائی بزرگوں دوستوں، آپ لوگوں کو بہت بھائی فیاض آپ لوگوں سے اسی چیز کا تقاضا کر رہا ہے کہ اپنے وقت کو ضائع مت کیجیے گا اور اپنے قرآن کے ساتھ بہت محبت کیجیے گا. اللہ پاک کی محبت حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے، اپنے مسائل حل کروانے کے لیے، اگر ہم چاہیں کہ ہماری ضروریات پوری ہوں، ہمارے مسئلے حل ہوں، ہماری بیماریاں دور ہوں، ہر قسم کی تکلیف سے، ہر قسم کی مصیبت سے، ہر قسم کی جسمانی اور روحانی امراض سے محفوظ رہیں، ہر قسم کی شر و فساد و حسد سے محفوظ رہیں،
تو میرے بھائی بزرگوں دوستوں پھر ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف رجوع کرنی پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن مجید کو سینے کے ساتھ لگانے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کی برکت اور رحمت سے ہمیں اللہ پاک مستفید فرمائے اور دونوں جہان کی خوشیاں نصیب فرمائے۔ امید ہے کہ ماشاءاللہ اس ویڈیو سے آپ لوگ مستفید ہوئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت بہت خوش رکھے، آباد رہیں، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ جو ساتھی ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، نیچے لگے ہوئے ریڈ بٹن کو سبسکرائب کو ضرور پریس کیجیے گا اور ساتھ میں لگی ہوئی بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ ہمارے ہر آنے والی نئی ویڈیو اسٹار گو ٹی وی کی جانب سے اس کا نوٹیفیکیشن ان ٹائم آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ اللہ آپ لوگوں کو بہت خوش رکھے۔ میرے بھائیو بزرگوں دوستوں، زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیتے رہیں۔